الحبيبي الحبيبي ولا ولا الله الحبيبي الحبيبي ولا ولا السلام عليكم حبيبي ہم تو یہاں انڈیا میں اپنا بیگم کی تلاش میں آئی ہوتی ماشاءاللہ ہم امید کرتے تم ہمارے تیل کے کنویں کا خیال ٹھیک سے رکھتی اور ہمارا بلبل کیسا ہوتی حبیز کا بچہ بلبل ہمارا شیر نہیں یا حرم حبیبی انڈیا کا حالت بہت برا ہوتی یہ مودی سارا نوٹ بند کرا دیتی نا پر ہم بھی شیخ الحرام تمیم اللہ ہم اپنا سارا پیسہ کا گول خرید لیتی ہاں ابھی بھی ہم تم سے بعد میں بات کرتی ٹھیک اے غریب ادھر آ تم بہت غریب دکھتی ہم کو گھر بار کیوں نہیں لیتی یہ لے سونے کا سکہ رکھتی اس سے تھوڑا گھر بار خرید لیتی اپنا لے اور لے جا حکا لے گی ہمارا ببرك الكعب وهتعملها وصعب الدنيا هتقولها وخد بقى عهد تعدلها سكت كتير خدت ايه مصر بسكوتك ما تستخسرش فيها صوتك بتكتب بكرة بشروطك ببشرة خير قوم نادي عصام